نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة لقمان کی آیت نمبر 16 تا آیت نمبر 19 گزشتہ درس میں حضرت لقمان کی نصیحت تھی اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا آج کے درس میں جو آیات ہیں ان میں حضرت لقمان کی طرف سے بیٹے کو جو نصیحتیں کی گئیں ان کا تذکرہ ہے ارشاد فرمایا یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل اے میرے بیٹے اگر کوئی چیز یعنی نیکی یا بدی ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ہو کسی چھوٹی سے چھوٹی چیز کی مثال دینی ہوتی ہے تو پھر رائی کے دانے کے ساتھ مثال دی جاتی ہے تو فرمایا کہ اگر کوئی چھوٹے سے چھوٹا عمل ہو چاہے وہ نیکی ہو چاہے وہ گناہ ہو فتکن فی صخرتن اور وہ ہو بھی کسی پتھر کے اندر او فی السماوات او فی الارض وہ آسمانوں کے کسی کنارے پر ہو یا زمین کے کسی گوشے میں ہو یأتی بہ اللہ اللہ تعالیٰ اسے لے آئیں گے یعنی قیامت کے دن جب اعمال کے تولے جانے کا وقت آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چھوٹے سے چھوٹے عمل کو وہ جہاں کہیں بھی ہوگا اسے حاضر کر دیں گے اور ایسا کرنا اللہ تبارک و تعالی کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے کیونکہ پروردگار عالم وہ ذات ہیں ان اللہ لطیف خبیر باریک بھی ہیں اور ہر چیز سے باخبر ہیں حدیث شریف میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی انسان کا عمل اگر کسی مضبوط چٹان کے قلب میں ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی اسے بھی حاضر کر دیں گے اور اس کو بھی گنتی میں شمار کیا جائے گا اور اس کی تصدیق قرآن پاک کی آیات سے ہوتی ہے سورۃ زلزال میں ارشاد فرمایا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اگر کسی شخص کی ذرہ برابر بھی نیکی یا برائی ہوگی تو اس وقت وہ سامنے آ جائے گی اور سورۃ کہف میں اس بات کو ان الفاظ میں ارشاد فرمایا کہ وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا ہر شخص اپنا عمل اپنے سامنے حاضر پائے گا اور ان کے اعمال کا ان کو بدلہ ٹھیک ٹھیک دیا جائے گا کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی تو حضرت لقمان علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ تمہارا ہر عمل اللہ کی نگاہوں میں ہے اور وہ پروردگار اس کے مطابق ہی تمہیں بدلہ دیں گے اگر انسان کو اس بات کا پورا اور پکا یقین ہو جائے کہ اس کا ہر عمل اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے اور کائنات میں کی جانے والی کوئی بھی نیکی یا بدی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مخفی اور چھپی ہوئی نہیں ہے اگر یہ یقین کامل انسان کو حاصل ہو جائے تو پھر انسان بہت سی نیکیاں اکٹھی کرنے کی کوشش کرے گا اور بہت ساری برائیوں سے بچ جائے گا قرآن پاک میں ارشاد فرمایا سورۃ الطارق میں یوم تبلى السرائر اس دن تمام راز کھول دیے جائیں گے اور کوئی چیز پوشیدہ نہیں رہے گی
اور اس وقت گناہگاروں کو، نافرمانوں کو ندامت ہوگی، شرمندگی ہوگی، اور اس وقت وہ سوچیں گے کہ اے کاش ہم نے دنیا میں سوچ سوچ کر قدم اٹھایا ہوتا، ہم نے دنیا میں سوچ سمجھ کر ہی عمل کیے ہوتے۔ تو حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتی ہیں، یا بنی اقم الصلاح، اے بیٹے نماز کو قائم رکھو، نماز اعلیٰ ترین عبادت ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر شریعت میں نماز کو اہمیت حاصل رہی ہے، اور حشر کے دن یعنی قیامت کے دن سب سے پہلے حساب جو ہوگا تو نماز سے متعلق ہی ہوگا۔ تقرب اللہ کا سب سے قوی ترین ذریعہ وہ نماز ہی ہے، جامع العبادات ہے۔ روح، دماغ، زبان اور دیگر اعضاء انسان کے تمام اللہ کی تعظیم میں بیک وقت مشغول ہو جاتے ہیں، گویا ظاہری اور باطنی ہر دونوں طریقوں سے عبادت کا ذریعہ نماز ہے۔ نماز کے اندر مناجات بھی ہیں، دعائیں بھی ہیں، اور اس میں تمام اللہ کے نیک بندے بھی شامل ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب کوئی نمازی نماز میں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین پڑھتا ہے تو اس کا اثر زمین و آسمان میں ہر نیک بندے تک پہنچتا ہے۔ تو نماز میں تمام ایمان والے، فرشتے اور نیک جنات کا بھی حق ہے۔ تو جو شخص نماز نہیں پڑھتا تو گویا وہ اللہ کے تمام نیک بندوں کا حق ضائع کر رہا ہے۔ موطأ امام مالک میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت میں تمام گورنروں کے لیے سرکولر جاری فرمایا، اور اس میں آپ نے تحریر فرمایا، ان من اہم امورکم عندی الصلاۃ، بے شک میرے نزدیک تمہارے اہم ترین کاموں میں سے ایک کام نماز کا قیام ہے، اور تمہاری یہ ذمہ داری ہے کہ اس بات کا خیال رکھو کہ تمہاری عملداری میں کوئی ایسا مرد اور کوئی ایسی عورت نہ ہو جو نماز نہ پڑھنے والے ہوں۔ قرآن حکیم میں اللہ تبارک و تعالی نے 32 مرتبہ نماز اور زکاة کو یکجا بیان فرمایا ہے، اقیم الصلاۃ و آت الزکاۃ، اور اس کے علاوہ 109 مرتبہ صراحتاً نماز کا ذکر قرآن پاک میں آیا ہے۔ چنانچہ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نماز قائم کرنے کا حکم دیا، اور ساتھ یہ نصیحت بھی فرمائی کہ وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَنْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اے بیٹے نیکی کا حکم دو اور برائی سے منع کرو۔ قرآن پاک میں نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، اس کا حکم بار بار دیا ہے، اور اس حکم کے اولین مخاطبین وقت کے حکام ہوتے ہیں۔ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ برائی کو بزور بازو ختم کریں، ان کے پاس طاقت ہے، ان کے پاس قوت ہے کہ وہ برائی کو ختم کر سکتے ہیں اور نیکی کو رائج کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد باقی مسلمانوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھر، اپنی برادری، اپنے خاندان یا جو بھی ان کا حلقہ اثر ہے وہاں پر نیکی کا حکم دیتے رہیں اور برائی سے روکتے رہیں۔ جو شخص برائی دیکھتا ہے تو اس کے لیے لازم ہے کہ اگر وہ طاقت رکھتا ہے تو اسے ہاتھ سے روکے اور نیکی کو رائج کرے، اور اگر برائی کو طاقت سے نہیں روک سکتا تو زبان سے روکنے کی کوشش کرے۔ اگر ایسا بھی نہیں کر پاتا تو فرمایا کہ پھر تیسرا درجہ یہ ہے کہ کم از کم اس کو دل سے ہی برا جانے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے بعد انسان کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں رہتا، یعنی یہ تیسرا درجہ بھی اگر نہیں ہے تو پھر ایمان نہیں ہے۔ تفسیر معلم العرفان میں ہے، وہ فرماتی ہیں کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ زبان کے ذریعے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ ادا کرنا یہ علماء کا کام ہے۔ وہ اپنی تحریروں کے ذریعے اور اپنی تقریروں کے ذریعے، بیانات کے ذریعے یہ کام سر انجام دیں، اور عوام کا فرض یہ ہے کہ وہ دل سے ہی نیکی کو اچھا سمجھیں اور برائی کو برا سمجھیں، اور یہ فریضہ ہر دور میں علماء حق نے ادا کیا ہے، جبکہ انہیں اس کے بدلے میں بڑی بڑی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، بڑے مصائب جھیلنے پڑے۔ تو حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے فرمایا کہ وَصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ، اے بیٹا ہر آنے والی تکلیف پر صبر کرنا، جب راہ حق پر چلو گے، نیکی کا حکم دو گے، برائی سے روکو گے تو پھر لوگ تانے بھی دیں گے، لوگ ماریں گے بھی، لوگ ذہنی اذیت بھی پہنچائیں گے، لوگ جسمانی تکلیف بھی پہنچائیں گے، ہر طرح سے لوگ ستائیں گے۔ فرمایا تم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا۔
اور ہر دور میں ایسا ہوتا رہا ہے، یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے دین کی راہ میں کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں، مگر کبھی زبان پر شکایت کا حرف نہیں آیا۔ فرمایا کہ ان ذالک من عزم الامور، یہ سب پختہ باتوں میں سے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ عزم الامور کا معنی ہے دین میں یہ ضروری چیزیں ہیں اور ان پر سختی سے کار بند ہونا بہت ضروری ہے۔ نماز کا قائم کرنا، نیکیوں کو پھیلانا، برائیوں کو روکنا، مصیبت پریشانی میں صبر کرنا، فرمایا کہ تاکیدی احکام میں شامل ہیں۔ اس کے بعد بیٹے سے فرمایا کہ ولا تصعر خدک للناس، اور لوگوں کے سامنے اپنے گالوں کو مت پھلاؤ، یعنی منہ پھلا پھلا کر باتیں کرنا، چونکہ یہ تکبر کی علامت ہے، غرور کی علامت ہے، اس لیے اس سے منع فرمایا۔ مغرور آدمی ہمیشہ اپنی گردن اونچی کر کے چلتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ جس شخص نے اپنی گردن اونچی کی اللہ اس کو ذلیل کریں گے، اور جس نے تواضع اختیار کی اللہ اس کو عزت بخشیں گے۔ اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، دوسروں کو حقیر سمجھنا، حق کی بات کو ٹھکرا دینا، یہ تکبر کی علامات ہیں۔ ایک صحابی آتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کرتی ہیں کہ میں نے غسل کر کے صاف ستھرے کپڑے پہنے، یعنی جب میں غسل کرتا ہوں صاف ستھرے کپڑے پہنتا ہوں، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ لباس مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ دوسرے شخص نے عرض کیا کہ میں اچھی سواری استعمال کرتا ہوں، اچھا لباس پہنتا ہوں، تو کیا یہ چیزیں تکبر میں داخل ہیں؟ فرمایا کہ نہیں، یہ تو جمال ہے اور اللہ کو پسند ہے۔ ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ تبارک و تعالی خوبصورت ہیں اور خوبصورتی کو پسند کرتی ہیں۔ ولکن الکبر بطر الحق وغمت الناس، فرمایا کہ تکبر یہ ہے کہ حق کو انسان ٹھکرا دے اور لوگوں کو حقیر جاننے لگے، تو پھر یہ تکبر میں آتا ہے۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے فرمایا ولا تمش فی الارض مرحا، اور زمین پر اتراتے ہوئے نہ چلو، کیونکہ یہ بھی تکبر کی نشانی ہے۔ اور فرمایا کہ یاد رکھنا ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، بے شک اللہ تعالی مغرور اور بڑائی اختیار کرنے والے آدمی کو پسند نہیں کرتے۔ اللہ تبارک و تعالی کو عاجزی پسند ہے، بندوں کی طرف سے انکساری پسند ہے۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے فرمایا وقصد فی مشیق، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو، کیونکہ جو آدمی مغرور ہوتا ہے، جس میں تکبر ہوتا ہے، وہ زمین پر اکڑ کر چلتا ہے، زمین پر پاؤں کو زور سے مارتا ہے، مگر تم نے ایسا نہیں کرنا، کیونکہ یہ ناپسندیدہ چیز ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چال اگرچہ تیز ہوتی تھی، مگر آپ آگے کی طرف جھکے ہوئے نظر آتے تھے، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ آپ کسی ڈھلوان سے اتر رہے ہیں۔ آپ اپنے مبارک قدم گھسیٹ کر نہیں بلکہ اٹھا کر رکھتے تھے، آپ کی تواضع کی یہ علامت تھی۔ نہ بہت تیز چال چلنا اچھا ہے، اور نہ ہی بہت آہستہ اور سستی کی چال۔ تو حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو چال میں میانہ روی اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ وغضض من صوتک، اپنی آواز کو پست رکھا کرو، آواز کو بلا ضرورت بلند کرنا یہ بھی ناپسندیدہ فعل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بطور تشبیہ کے فرمایا ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، بے شک آوازوں میں سے بری آواز گدھے کی آواز ہے، جو آدمیوں کے لیے، انسانوں کے لیے سخت ناپسندیدہ ہوتی ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب مرغ فرشتے کو دیکھتا ہے تو آواز نکالتا ہے، لہذا جب مرغ کی آواز سنو تو اللہ کا فضل مانگو، اور جب گدھا شیطان کو دیکھتا ہے تو سخت ناگوار آواز نکالتا ہے، لہذا ایسے وقت میں شیطان اور اس کے وساوس سے اللہ کی ذات کے ساتھ پناہ پکڑا کرو، یعنی تعوذ پڑھ لیا کرو۔ جو نصیحتیں حضرت لقمان اپنے بیٹے کو فرما رہے ہیں، یہ ایسی نصیحتیں ہیں جو تمام انسانوں کے لیے بھی مفید ہیں۔ حضرت لقمان بڑے حکیم تھے، دانشور تھے، دانا آدمی تھے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو سب سے پہلے نصیحت فرمائی کہ شرک سے کنارہ کش رہنا، یعنی توحید پر جمے رہنا، ایک اللہ کو معبود ماننا، کسی اور سے لو نہ لگانا۔ پھر انہوں نے توحید کے تقاضے سمجھائے، وہ عقائد، اعمال اور اخلاق بتائے جو ایک مسلمان میں ہونے چاہیے۔ سب سے پہلے عقیدہ بتایا، اور عقیدہ کیا ہے؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت کو کائنات کے ذرے ذرے کا علم ہے،
کوئی ادنا بات اللہ کے علم سے باہر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہیں اور اللہ کی قدرت کامل ہے۔ اچھا برا عمل خواہ اور رائی کے دانے کے برابر کیوں نہ ہو، اور اس کے بعد پھر وہ چٹان کے اندر ہو یا آسمانوں کی بلندیوں پر ہو یا زمین کی گہرائی میں ہو، اللہ تعالیٰ سے مخفی نہیں ہے۔ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو حاضر کر دیں گے۔ انسان اگر کوئی کام ہزار پردوں میں چھپ کر کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کے سامنے ہے۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو تین اعمال بتائے۔ پہلا، نماز کا اہتمام کرنا، کیونکہ نماز دین کا بنیادی ستون ہے۔ دوسرا، لوگوں کی اصلاح کی فکر کرنا، اچھی باتوں کا حکم دینا اور بری باتوں سے روکنا۔ اور تیسرا عمل فرمایا، سختیوں سے گھبرا کر ہمت نہیں ہارنا، حوصلہ مندی سے کام لینا۔ زندگی میں اتار چڑھاؤ آتا ہی رہتا ہے، مشکلات پیش آئیں گی حق کے راستے میں چلتے ہوئے، لہٰذا جی نہیں چھوڑنا بلکہ صبر سے کام لینا ہے۔ اور چار باتیں اخلاق حسنہ کی بیان فرمائیں۔ فرمایا، پہلی بات تو یہ کہ لوگوں سے خندہ پیشانی سے ملنا، ان سے روگردانی نہ کرنا۔ دوسری بات، خاکساری اختیار کرنا، تواضع اختیار کرنا، عاجزی اختیار کرنا، اتراء کر نہ چلنا۔ تیسری بات، میانہ چال چلنا، نہ دوڑنا اور نہ ہی بہت سست رفتاری سے چلنا۔ اور چوتھی بات، بغیر ضرورت کے حد سے زیادہ چلانا نہیں، آواز بہت بلند نہیں کرنی اپنی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی ان اعمال کو اور ان اخلاق حسنہ کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔